ताना देते हैं, ये कुंडे की नाश न्यास क्या, ये 11वीं क्या, ये 12वीं क्या, ये कुरान में है क्या, वो हदीस में है क्या। हमने कहा कुरान हदीस में सब है, मगर ढूंढने वालों को मिलता है, आवारा गर्दी करने वालों को नहीं मिलता। कुंडा किधर, ये किधर, वो के। हमने कहा हदीस में भूखों को खाना खिलाना, भूखों को खाना खिलाना। हमारे बुजुर्गों ने क्या किया कि चलो भूखों को ही खिलाना है, तो आदमी ऐसे मसरूफियत की वजह से तो भूल भी जाता है, भाई जहन से निकल जाती बात, कितना खिलाएगा, तो मौका बना दो। 11वीं आए तो गौस पाक के नाम पे खिला दे, छठी आए तो गरीब नवाज के नाम पे खिला दे, मिलादुन नबी आए तो मिलाद के नाम पे खिला दे, 22वीं आए तो कुंडे की न्याज इमाम जाफर सादिक के नाम पे खिला दे, खिलाता रहे। अब लोगों को ये सवाल होता है, अच्छा चलो खिला रहे हो तो खिला रहे हो, फिर ये कुंडे में पूरी ही क्यों? आजकल कुछ जरा टेक्निकल सवाल करने वाले दिमागदार ज्यादा पैदा हो गए, कहा ये पूरी ही क्यों? हालांकि ये हलवा पूरी मेरा उन्वान नहीं, मैं ये सब उन्वानात को जो वो लेने को बहुत ज्यादा जैनी के दूसरे उन्वानात को तरजीह देना चाहता हूं, क्योंकि हलवा पूरी का उन्वान अभी उतना जो वो ज्यादा अहम नहीं है जितना मस्जिदों को आबाद करने का, जितना बच्चियों को और बच्चों को इर्तिदाद से बचाने का, क्योंकि अभी इससे बड़े इशू आ गए हमारे सामने। लेकिन हम लोग अब इस पर तवज्जो नहीं दे रहे हैं, तो लोग ज्यादा इसमें जो है वो कूद फान मचा रहे हैं और सोचते हैं कि इनके पास तो दलील ही खत्म हो गई। जलीलो, हमने तो, हमारे बड़ों ने तो जवाब दे दे करके तो कब से तुम्हारे बड़ों को लाजवाब किया, अब तुम उसी को बार बार दोहराते हो, बार बार। लेकिन फिर सुनो, तो कहते हैं वो तो शक्कर में भी हो सकती है, पानी में भी हो सकती है, उन्होंने कहा चिंदी चोर सब पर हो सकती है, लेकिन बात इतनी है कि ये पूरी ही क्यों जरूरी है? राशिद भाई, ये सवाल बार बार दोहराया जा रहा है, क्यों जरूरी है? मैं आपसे कहना चाहता हूं, ये हमारे बड़े बुजुर्गों की दूरअंदेशी है। वो चाहते हैं कि बहुत सारे गरीब ऐसे हैं, साल भर उनको पूरी देखना भी नसीब नहीं होती। तुम्हें क्या पता, बिल्डिंगों में महलों में रहने वालों, तुम्हें क्या पता तुम कुछ भी खाते हो? अगर तुमने गुर्बत देखी होती और फाका कशी की होती तो तुम्हें गरीब की भूख का एहसास होता। हमारे बड़ों को इसका अंदाजा था, जिन्होंने पेट में पत्थर बांधे थे, भूखे रहे थे, जिन्होंने पहाड़ों में रियाजत और मुजाहिदे किए थे, कि पूरी इसलिए बनेगी कि बहुत से गरीब ऐसे साल भर उनको पूरी देखना नसीब नहीं होती। तो 22वीं में पूरी ही फिक्स कर दो कि 22वीं में इमाम जाफर सादिक का नाम हो जाएगा और गरीब का काम हो जाएगा। जब 22वीं के नाम पर कोई गरीब पूरी खाता है तो उसकी आंख से आंसू बहते हैं कि आज इमाम जाफर सादिक तेरी अजमत को सलाम, मेरे आका तेरे सदके में हमें पूरी खाना नसीब हो, या ओवैस करनी आपके सदके में हमें हलवा नसीब हो। खाता कौन है? गरीब खाता है। और मैं तो कहता हूँ मालदार भी खाए तो क्या हरज है, इसलिए कि हमारे यहाँ तो खिला नहीं है। नेकी किसी के भी यार, कुत्ते को पानी पिलाने पे जन्नत मिलती है, अगर किसी गरीब को पूरी खिला दो, वो भी इमाम जाफर सादिक के नाम पर, तो फिर क्या बात। लेकिन फिर लोग थोड़ी सी दूर की कौड़ी ले आते, तो मैं थोड़ा उसको भी कह दूं, कहा कि ये फुला लोगों से मुशाबियत हो जाती है, वो फुला बनाते हैं, हालांकि कोई उला फुला हम नहीं जानते किसी को, वो गुस्ताख सहाबा वो फुला तबका बनाता है। मैंने कहा अगर ऐसी बात है तो हम उसका भी इलाज बता देते हैं, वो सहाबा की दुश्मनी में बनाते हैं, हम इमाम जाफर सादिक की मोहब्बत भी शामिल कर ले, सहाबा के लिए भी साले सवाब कर ले, मामला खत्म हो जाए। नहीं, वो मुशाबियत है और जिससे मुशाबियत है वो उसी के साथ होगा। हमने कहा ये हमें भी पता है, दाढ़ी मुंडा के फिरता है, यहूदियों की मुशाबियत तुझे नजर नहीं आती, फटी हुई पैंट पहनता है, काफिरों की मुशाबियत उस वक्त तो तुझे नजर नहीं आती, तेरे पूरे घर में अंग्रेजों की तहजीब है उस वक्त तो तुझे मुशाबियत नजर नहीं आती, इमाम जाफर सादिक की न्याज के वक्त ही मुशाबियत नजर आती है। जरा गौर तो करो, कैसी बातें करते हो, ऐसी बात न किया करो। आपको बताऊं, अब आप कहेंगे कुरान से आपने बात कर दी, कुरान से कहां साबित है? मैंने कहा सुनो, कुरान समंदर में सब है, समंदर में सब है, लेकिन जो साहिल पर आवारगी कर रहा उसको क्या अंदर दिखेगा? वो तो गव्वास जानेगा ना कि मोती है कहां, ये बात है। तो कुरान में कहा ये खिलाना पिलाना, जब देखो जब खाने पीने की बात करते, मैंने कहा सुनो, कुरान कहता है, अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, उसका बैकग्राउंड ये पहले आयत का सुनो,
جب اللہ جنتیوں کو جنت میں داخل کرے گا، جہنمیوں کو جہنم میں داخل کرے گا، تو ایک مقام اور ایک موقع ایسا آئے گا، اللہ جنتی اور جہنمیوں میں بات کرائے گا، دونوں کی آپس میں بات کرائے گا۔ تو جنتی جہنمیوں کو جہنم میں دیکھ کر پوچھیں گے ما سلککم فی سقر، تم جہنم میں کیسے آئے؟ یہ قرآن ہے۔ تم جہنم میں ما سلککم فی سقر، تم جہنم میں کیسے آئے؟ تو وہ کیا جواب دیں گے؟ قالو، جواب دیں گے کیا؟ لم نکن من المصلین ولم نکن نطعم المسکین، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے اور غریبوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، اس لیے جہنم میں آئے۔ تو ہمارے بزرگوں نے کہا جہنم میں انسان کیوں جائے گا؟ نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے، غریبوں کو کھانا نہیں کھلانے کی وجہ سے۔ ہمارے بزرگوں نے نعرہ لگایا نیاز بھی کرو، نماز بھی پڑھو، جنت پہ چلے جاؤ۔ یہ نیاز کیا ہے؟ غریبوں کو کھانا کھلانا، لوگوں کو کھانا کھلانا، قرآن کہہ رہا ہے۔ اب مسکین کو کھانا کھلانا یہ قرآن نے کہہ دیا۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں نطعم الطعام افشوا السلام، سلام کو عام کرو، کھانا کھلاؤ، یہ سب سے خیر الاسلام ہے، خیر الاسلام، سب سے بہترین اسلام یہ ہے۔ نطعم الطعام، کھانا کھلاؤ۔ وہاں تو امیر غریب کی کسی میں فرق نہیں کیا گیا، جس کو پاؤ اس کو کھانا کھلاؤ۔ رسول اللہ نے حدیث میں کہا کھانا کھلاؤ، اللہ نے قرآن میں کیا کہا کہ ہم کھانا، جو جہنمی کہیں گے ہم کھانا نہیں کھلاتے تھے غریبوں کو، اس لیے جہنم میں آ گئے۔ اس لیے ہم نے ٹھان لیا کہ کھلاتے رہیں گے۔ بہانہ 11ویں کا ہوگا، کھلانا لوگوں کو ہوگا، بہانہ چھٹی کا ہوگا۔ اور بھائی نام بدلنے سے حقیقت نہیں بدلتی، حقیقت وہی رہتی ہے، انداز بدلتے تو نام بدلتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر جو آسمان سے برستا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ وہ کیا کہتے ہیں اس کو؟ آسمان سے برسنے والی کو کیا کہتے ہیں؟ بارش۔ کنویں میں چلے جائے تو کنواں، نہر میں چلا جائے تو نہر، ندی میں چلا جائے تو ندی، سمندر میں چلا جائے تو ہے کیا؟ ہے کیا؟ پانی۔ ایسا دیکھا پانی نہ ہو اور بارش ہو، پانی نہ ہو اور کنواں ہو، پانی نہ ہو اور ندی ہو، پانی نہ ہو اور سمندر ہو، پانی نہ ہو اور نہر ہو، کہ نہیں پانی ضروری ہے پانی، برسے گا تو بارش، کنویں میں تو کنواں، دریا میں تو دریا، سمندر میں تو سمندر، اور جھیل میں تو جھیل، مگر ہے کیا؟ حقیقت ایک ہے۔ انداز بدلے نام بدلا، لباس بدلے نام بدلا، تو یہ بھی کیا ہے؟ یہ ہے کھانا کھلانا۔ نطعم الطعام، حدیث کہی نطعم الطعام، کھانا کھلاؤ، حقیقت کھانا کھلانا ہے۔ 12ویں پہ کھلایا تو میلاد النبی ہو گیا، غوث پاک کے نام پہ کھلایا 11ویں ہو گیا، غریب نواز کے نام پہ کھلایا چھٹی ہو گیا، جعفر صادق کے نام پہ کھلایا 22ویں ہو گیا۔ ہے کھلانا، لباس بدل رہے ہیں، نام بدل رہا ہے۔ اصل چیز کیا ہے؟ نطعم الطعام، کھلاتے رہو، کھلاتے رہو۔ میرا عنوان وہ نہیں تھا، عرض کیا کر رہا تھا، بس اب اینڈ کر دیتا ہوں۔ ایک بات حضور کی، ایک بات غریب نواز کی بات کرتا ہوں۔ غریبوں کو حضور کھلاتے کیسے؟ ہائے ہائے ہائے، سن لیجئے، آج بھی ہمیں کھلا رہے ہیں، وہی کھلا رہے ہیں بھائی، اپنی اوقات ہی نہیں ہے۔ میرے امام آسما خان، زمین خان، زمانہ مہمان، صاحب کھانا لقب کس کا ہے؟ تیرا تیرا۔ اور آپ کو بتاؤں قیامت میں بھی کھائیں گے ان کے ساتھ۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے جو پنجتن پاک سے سچی محبت کرے گا، اس کو ساتھ میں بطور مفہوم شامل کر لوں، احترام صحابہ کے ساتھ۔ آج کل لوگ پنجتن پاک کی محبت کی بات تو کرتے ہیں لیکن صحابہ میں بھڑاس نکالتے ہیں۔ میں ان سے کہتا ہوں سچا پنجتنی وہی ہے جو صحابہ کا احترام کے ساتھ اہل بیت سے محبت کرتا ہے۔ اب سنیں اس کو، آگے سنیں آپ، توجہ ہے آپ کی۔ میں ہر 2 جملے پر آپ کو سبحان اللہ کہنے کی بات نہیں کروں گا، کیونکہ میں تو آپ کے ایمان پہ چھوڑتا ہوں کہ آقاؤں کا ذکر سن کر آپ چپ رہتے ہیں یا بولنا بھی جانتے ہیں۔ آقاؤں کا ذکر سن کر تو پتھر بھی بولتے ہیں، آقاؤں کا ذکر سن کر تو مردے بھی بولتے ہیں، اگر غوث پاک کا ذکر کریں تو پھر مردے بھی بولنے لگتے ہیں۔ تو عرض کیا کر رہا تھا، توجہ فرمائیں۔ اللہ اکبر۔ پنجتن پاک سے جو سچی محبت کرے گا، قیامت کے دن اعلان ہوگا، او پنجتنیوں، اہل بیت سے محبت کرنے والوں، عرش کے نیچے دسترخوان لگا ہوا ہے، پنجتن بیٹھے ہیں، تم بھی ان کے ساتھ دسترخوان میں شامل ہو جاؤ، اس لیے کہ تم دنیا میں نبی اور آل نبی سے عشق کرتے تھے، تو جو ان سے عشق کرتا تھا آج دسترخوان ان کا آباد ہو رہا۔
سوچو تو کیا مزے ہوں گے. میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے, حسن فقیر کا جنت میں بسترا ہو. حضور کیسے کھانا کھلاتے تھے سن لیجئے. حضرت سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ جب مدینہ شریف میں ہمارے ابتدائی دن تھے تو حالات بڑے نازک, بہت مصیبتوں سے اسلام پھیلا ہے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اتنی بھوک لگتی تھی کہ کبھی کبھی بھوک کی وجہ سے میں زمین پہ چت لیٹ جاتا تھا تاکہ اپنے پیٹ کو آرام دوں. اللہ اکبر. کئی دن تک کھانے کے لیے نہیں رہتا تھا. اب سرکار ابو ہریرہ فرماتے ہیں صحابہ کی توہین سے پہلے لوگ یہ کیوں نہیں دیکھتے کتنی مصیبتیں اٹھائی دین کے لیے صحابہ نے. اللہ اکبر. یہ 10 روپے کی نوٹ کا چندہ بھی جمعہ کے دن دے گا تو ٹٹول کے دے گا, اور باہر نکل کے صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں لوگ, اہل بیت کی گستاخیاں کرتے ہیں لوگ. اوقات کیا ان کی 10 روپے کی پھٹی نوٹ دے کر کے مخیر قوم ملت کہلاتے ہیں. صحابہ اور اہل بیت وہ جنہوں نے خون بہایا ہے دین کے, جنہوں نے گھر چھوڑا ہے, ماں باپ چھوڑے ہیں, رشتہ دار چھوڑے, مکہ جیسا وطن چھوڑا ہے اللہ کے دین کے لیے. کیا لوگ سمجھتے ہیں. اللہ اکبر. یہ بڑے قیمتی لوگ ہیں صحابہ اور اہل البیت, بڑا قیمتی سرمایہ ہے ہمارا. سرکار ابو ہریرہ کہتے ہیں بھوک بہت. میں مفہوم بیان کر رہا ہوں, حدیث پاک بیان کرنے کی بجائے میری کوشش ہوتی ہے کہ اپنے الفاظ کے جامع میں مفہوم بیان کر دوں تاکہ غلطی کے امکانات ختم ہو جائیں. بطور مفہوم عرض کرو. سرکار ابو ہریرہ کہتے بہت بھوک لگی تھی. توجہ, بہت پیاری روایت آ گئی ہے. بہت بھوک لگی تھی, میں نے سوچا کس کو کہوں کہ کھانا کھلائے. بھائی کسی کو کہوں گا تو اچھا نہیں لگے گا. ایک کام کرتے ہیں کہ جو کھلانے والے لوگ ہیں ان سے چل کے ملتے ہیں. کوئی تو منہ دیکھے گا, چہرے پہ بھوک کے آثار دیکھے گا, اترا ہوا چہرہ دیکھے گا تو کھلا دے گا. کہتے ہیں جہاں سے اکابر مالدار صحابہ گزرتے تھے میں اس رستے پہ جا کے بیٹھ گیا. خدا کا کرنا, پہلے گزرے ہی ابو بکر صدیق, وہ سر نیچا کر کے چلنے کے عادی تھے, سر جھکا کے گئے. میں نے کہا دیکھا تو نہیں بزرگ نے, دیکھا نہیں. تو میں نے کہا السلام علیکم یا صدیق اکبر. سلام کا جواب دے وعلیکم السلام. پھر آگے بڑھے. میں نے کہا پھر بھی نہیں دیکھا, کوئی مسئلہ تو بتا دیں. مسئلہ پیش ہے, بتائیے. مسئلہ بتائیں گے تو میرا چہرہ دیکھ لیں گے. جواب دے دیا مسئلے کا اور گزر گئے. ابو بکر تم گزر گئے, نہیں کھلایا. پھر جا کے بیٹھ گئے. فاروق اعظم آئے, ویسے ہی ہوا, وہ بھی سر نیچا کر کے چلتے تھے. سب اب حضور نے سکھایا تھا, سب ایک جیسے تھے. حضور نے ڈھالا تھا کردار میں, سر جھکا کے چل, سلام کیا, جواب دیا. پھر سوچا اپنی طرف متوجہ کروں, کوئی بات کر لی, بات کا جواب بھی دیا. پھر بھی گزر گئے. پھر اس کے بعد میں مایوس ہوا, وہ بھی بزرگ گئے, وہ بھی گئے. اتنے میں حضور آئے. ہائے ہائے ہائے, اتنے میں حضور آئے. اور حضور کی عادت تھی, حضور خود سے سلام کرتے تھے سب کو. مدینہ طیبہ کے بچے کہتے ہیں ہمیں بھی حضور نے کبھی سلام کا موقع نہ دیا, حضور ہمیں بھی خود ہی سے سلام کیا کرتے تھے. سلام کیا اور فرمایا ابو ہریرہ بھوکے ہو, آؤ چلو میں تمہیں کھلاتا. ہاں ہاں, سر بالی انہیں رحمت کی ادا لائی ہے, حال بگڑا ہے تو بیمار کی بنائی ہے. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا. ابو ہریرہ بھوکے ہو نا, چلو میں تمہیں کھلا دوں. حضور نے ابو ہریرہ کہتے ہیں مجھے ساتھ لیا میرے آقا نے, اور ساتھ لے جانے کے بعد مسجد نبوی کے اندر صفہ کے چبوترے پہ حضور بیٹھ گئے, اور چبوترے کے اوپر 70 فقراء بیٹھے تھے, صحابہ کرام, وہ اللہ کے فقیر, وہ بھی کئی دن کے بھوکے تھے. مجھے بھی بٹھا لیا اور فرمایا ابو ہریرہ جاؤ میرے گھر جاؤ. اب ذرا غور کریں, میرے گھر جاؤ اور جا کر کے تمہاری امی عائشہ سے کہنا, ام المومنین سے, تمہاری مومنوں کی ماں سے کہنا حضور نے کہا ہے کہ کچھ کھانا گھر میں ہو تو دے دو, ان غریبوں کو کھلانا ہے. اب توجہ کرنا. ابو ہریرہ گئے, امی جان حضور نے کہا ہے کچھ کھانا ہو تو دے دو, غریبوں کو کھلانا ہے. امی جان نے بتایا اللہ کے رسول کو پتا ہے کہ کئی دن سے گھر میں چولہا نہیں جلا ہے. ہائے ہائے, کونین کا مالک ہے, کس شان سے زندگی گزر رہی ہے. پھر فرمایا ایک عورت آئی تھی, اس نے ایک کٹورا بھر کے توفتن حضور کو دودھ پیش کیا. وہی کٹورا بھر کے دودھ میں نے سنبھال کے رکھا ہے کہ حضور نے کئی دن سے کچھ کھایا نہیں, کچھ خود نہیں کھایا. ابو ہریرہ سے کہہ رہے چل میں تجھے کھلاتا. کیا کریم آقا ہے, کیسے آقا ہے, اللہ اکبر, کیسے کریم ہے. اللہ اللہ.
फरमाया ये दूध का कटोरा ले जाओ दे दो। अबू हुरैरा दूध का कटोरा देखते हैं, सोचते होंगे इतनी भूख लगी है, ये एक कटोरा क्या कई कटोरे भी मुझे नाकाफी है। बहरहाल लेके गए कटोरा। अब कटोरा लेके गए तो हुजूर ने उसको हाथ में लिया। हाथ में लेने के बाद खुद नहीं पिया। कहां से लाएंगे लोग ऐसा कायद, कहां से लाएंगे कोई ऐसा आका, कहां से लाएंगे कोई ऐसा मावा, कोई ऐसा मलजा। हम क्यों फिक्र करें, कैसे फिक्र करें, अपनी अल्लाह ने ऐसा आका दिया है। कई दिन के भूखे प्यासे होकर खुद नहीं खा रहे हैं। अल्लाह अकबर। बल्कि मेरे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने हाथ में प्याला लिया, दुआ की अल्लाह इसमें बरकत दे, और बरकत की दुआ करने के बाद हजरत अबू हुरैरा को दिया। अबू हुरैरा से कहा अबू हुरैरा तुम पहले नहीं पीना, पहले ये 70 फकीरों को जो चबूतरे में बैठे इन्हें पिलाओ। अबू हुरैरा सोचने लगे होंगे या अल्लाह ये एक मुझे ना काफी था, लेकिन ये 70 का हिस्सा लग गया। मगर यकीन था, हुजूर ने कहा ना पहले इनको पिलाना फिर तुम पीना, पहले पिलाना फिर पीना, पहले पिलाना फिर पीना। मतलब मेरी बारी आएगी, क्योंकि हुजूर कह रहे तू भी पीना, मेरी बारी आए। अबू हुरैरा पिला रहे पिला रहे पिला रहे, सब पीते गए पीते गए पीते गए पीते गए, और सब पी चुके 70 के 70। अबू हुरैरा कहते अल्लाह की इज्जत की कसम, फिर कटोरा मेरे हाथ में था, हुजूर ने फिर मेरे हाथ से कटोरा ले लिया और मैंने सबको पिलाया। हुजूर ने अपने हाथों से मुझे पिलाया। हाय हाय, मैंने पिया। पीने के बाद मैंने कहा हुजूर पेट भर गया। कहा और पी, और पी, और पी, और पी। सब पी लिए। अब तवज्जो करना यहां। हाय हाय हाय, अबू हुरैरा कहते हैं सब पी चुके। आखिरी में नौबत ये आई कि अब पीने की गुंजाइश खत्म हो, फिर हुजूर ने खुद पिया। सुभान अल्लाह। पीने के बाद कब ये ले जाओ और आयशा सिद्दीका से कहना, बिनते सिद्दीक से, कि तुम भी पी लो, तुम भी भूखी हो। अबू हुरैरा कहते कटोरा देख रहा था, सोच रहा था, लाया था तब ज्यादा था, ले जा रहा हूं कि अब ज्यादा। सुभान अल्लाह, सुभान। अब मेरे इमाम इसकी अक्कासी कहते क्यों जनाबे बू हुरैरा, सुभान अल्लाह, और क्यों जनाबे बू हुरैरा, था वो कैसा जामे शीर। शीर कहते हैं दूध को, फारसी जबान में शीर किसको कहते हैं? क्यों जनाबे बू हुरैरा, जाम कहते हैं प्याले को, था वो कैसा जामे शीर, जिससे 70 साहिबों का दूध से मुंह फिर गया। सुभान अल्लाह। अगर आपकी तवज्जो है, मैं इस पर आपको एक बात बताऊंगा। यहां शायर लोग भी होंगे, पढ़े लिखे लोग भी होंगे। दूध से पेट भर गया नहीं, पेट भर गया नहीं, नहीं मुंह भर गया नहीं, न पेट भरा ना मुंह भरा, लेकिन दूध से मुंह फिर गया। इसी को इमाम अहमद रज़ा कहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप क्या समझते हैं? लोग कहते हैं ये आला हजरत क्यों करते हैं? मैंने कहा किसी ने ऐसी कही हो तो वो ना फिर वो करेंगे। सुभान अल्लाह। तासुब की भी कोई हद होती है। एक ने इश्क के इतने पौधे लगाए, फिर आप ला के बताया ना 14वीं सदी में, क्या दूध से मुंह फिर गया। फिर गया का मतलब क्या? बजाहिर कोई तुक बनता है फिर गया, ये मुहावरा है फिर गया। जब तक मुहावरा ना जानो बात समझ में ना आए। और ये कलामुल इमाम है, ये गली के शायर की तुकबंदियां नहीं है, ये इश्क बोल रहा है, फकाहत बोल रही है। इश्क, इल्म, फकाहत, तकवा, तसव्वुफ जब मुजस्सम होता है 14वीं सदी में, तो उसे इमाम अहमद रज़ा कहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दूध से मुंह फिर गया का मतलब क्या? मुहावरा है। ये फिरना आप रोज देखते हैं, बताऊं क्या? रोज देखते हैं, महसूस नहीं होता। एक छोटा सा बच्चा, माँ कहती इधर आ मेरे लाल लल्ला, इधर आ मेरे चांद, इधर आ। हाँ आ गए, स्कूल से आ गया, चल खाने बैठ। खाने के लिए आपको भी वो दिन याद आ जाएंगे, आपने भी वो लुत्फ उठाया, हमने भी उठाया है। किसी के दस्तरखान पे इतना मजा नहीं आता जो फीके सिरवे के अंदर रोटी के टुकड़े तोड़ करके जब बचपने में अम्मी खिलाती थी। सुभान अल्लाह, बेशक वो दिन याद करो। माएँ खिलाती है बच्चों को, कैसे खिचड़ी खिला रही है, रोटी के टुकड़े तोड़ खिला रही, ये खिलाया, ले खा ले, ले खा ले, बस हो गया। और नई और खा, माँ की ममता है ना, क्या नई और खा, फिर बच्चा खाता है और खाता, बस अम्मी अब नहीं खाना, और खा,
تو جب کھاتے کھاتے پہلے پیٹ بھرتا ہے، پیٹ بھر جاتا ہے، پھر بھی جی نہیں بھرتا، تو آدمی لالچ کرتا ہے کھانے کی، پھر جی بھر جاتا ہے، پیٹ بھرنے کے بعد جی بھر جاتا ہے، پھر اس کو دونا اور لینا یار، سمجھ میں آئے بات؟ سمجھ میں آئی؟ پیٹ بھرنے کے بعد بھی آدمی کھاتا رہتا ہے، بلکہ اب تو لوگ سپلیمنٹ کے طور پر ٹھنڈی بوتلیں بھی اتارتے ہیں، حالانکہ ہے بہت نقصان دہ، اکثر اموات جو واقع ہو رہی ہے اس میں اس کا بھی بہت بڑا رول ہے، اس لیے اس سے بھی بچا کرو، نیچرل زندگی پر آؤ، کم کھانے کی عادت بناؤ، اس کی ضرورت نہیں پڑے گی، یاد رکھو، اور اگر کھا بھی لیا کرو تو پھر اس کا اور بھی علاج ہے، اچھی چیزوں سے اس کا علاج ہے، میں کوئی حکیم نہیں ہوں لیکن کچھ جانتا ہوں قدموں میں بزرگوں کے بیٹھ کر کے، لیکن ابھی وہ نسخے بتاؤں گا تو وہ بھی الگ ٹائم جائے گا، میں نے وہ نہیں کرنا کیونکہ غریب نواز پر وہ بات پھر ہو نہیں سکے گی۔ توجہ، آپ کی توجہ فرمائے، جب پیٹ بھرتا ہے تو بھی آدمی کھاتا ہے کیونکہ جی نہیں بھرا، لیکن پیٹ کے بعد جب جی بھر جاتا ہے تو کہتے ہیں لینا اور نہیں کھانا، اس کو کہتے ہیں منہ پھرنا۔ تو اب امام اہل سنت بتا رہے کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، رسول اللہ نے بھوکوں کو ایک کٹورے میں اتنا پلایا کہ ان کا پیٹ بھی بھر گیا، جی بھی بھر گیا، اب پلانے کی بات ہے، ان کا منہ پھر گیا۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر۔ کیوں جناب ابو ہریرہ، کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا، لمعے باطن میں گمنے جلوے ظاہر گیا، ٹھوکریں کھاتے پھرو گے ان کے در پہ پڑ رہو، قافلہ تو اے رضا اول گیا آخر گیا۔ اللہ حضور اس طرح غریبوں کو